سحر کا وقت تھا، معصوم کلیاں مسکراتی تھی، ہوائیں خیر مقدم کے ترانے گنگناتی تھی، ابھی جبریل اترے بھی نہ تھے کعبے کے منبر سے، اتنے بے صدا آئی یہ عبداللہ کے گھر سے، مبارک ہو شہ ہر دو سرا تشریف لے آئے، مبارک ہو محمد مصطفیٰ تشریف لے آئے، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم، محمد سید الكونین والثقلین، محمد سید الكونین والثقلین، والفریقین من عرب ومن عجم، محمد فخر عالم بادشاہ انس و جان، سربر کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہیں ہم، عرض کی جبریل نے اے شاہ دی اے محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، مولا یا صلی وسلم دائماً ابداً علی حبیبک خیر الخلق کلہم.